کراچی کے مختلف علاقوں میں تجاوزات کے خلاف آپریشن تیز۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان اور میٹروپولیٹن کمشنر شجاعت حسین کی ہدایت پر سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ عمران احمد راجپوت کی زیر نگرانی کورنگی روڈ ریڈیسن بینکویٹ کے اطراف تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ آپریشن کے دوران ٹھیلے، پتھارے اور دیگر سامان ضبط کیے گئے۔ ادھر ڈائریکٹر داؤد کوتا روڈ پر تجاوزات کے خلاف آپریشن میں ڈائریکٹر ساؤتھ زون حسین ملک اور ڈپٹی ڈائریکٹر نعمان احمد نے حصہ لیا۔ پاک کالونی ڈویژن میں واقعہ مندوپی روڈ پر غیر قانونی پنکچر شاپ کے خلاف کارروائی کی گئی۔ ناسا پاک پیٹرول پمپ کے نیچے تجاوزات کے خلاف آپریشن بھی کیا گیا۔ سڑک اور فٹ پاتھ پر قائم فلائی اداروں کی جانب سے غیر قانونی دستخان اور سامان ضبط کر لیا گیا۔ تمام تجاوزات کرنے والے افراد کو پابند